बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। शिबली फराज साहब लीडर ऑफ दी अपोजिशन सेनेट में, और मैं यहाँ पे और भील साहब हमारे एडवोकेट साहब यहाँ पे अडयाला जेल के बिल्कुल बगल से आपसे मुखातिब हैं। हमारी आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से आइन और कानून के मुताबिक हमारी जो मुलाकात होनी थी उसके लिए हम लोग हाज़िर हुए। जेल इंतज़ामिया जिसमें आफ्ताब और मज़र, जब हम लोग अंदर गए तकरीबन 2 घंटों के इंतज़ार के बाद उसके पास एक कागज़ पकड़ा हुआ था मज़र के पास, और उसने कहा कि आप वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से कोई सियासी गुफ्तगू नहीं कर सकते। मैं वाज़े कर दूं, ये अहकामात जो ISI और MI का नया कर्नल इधर आया है और आपका मेजर आया है, वो इसके अहकामात थे। ये अभी अपनी फुर्तियाँ दिखाने के चक्कर में है। मैं आपसे पूछता हूँ कि हमें कौन ये रोक रहा है? हम लोग यहाँ पे कोई चने या छोले बेचने के लिए आए हैं? हम लोग सियासी वर्कर हैं। ये लीडर ऑफ दी अपोजिशन सेनेट में है, मैं लीडर ऑफ दी अपोजिशन नेशनल असेंबली में हूँ, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हूँ, ये चीफ ऑफ स्टाफ हैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के। हमने पार्टी के मसाइल डिस्कस करने होते हैं। हमने ये नहीं कहना होता है सर आपकी कमीज़ बड़ी अच्छी। हमने फैसले लेने होते हैं, खान से डायरेक्शंस लेनी होती हैं। ये कौन सा कानून है जो हमें अलाउ नहीं करता, इजाज़त नहीं देता? मैं पूछता हूँ, नवाज शरीफ इनका क्या लगता था? शहबाज शरीफ क्या लगता था? ये बाकी लोग क्या लगते थे? यहाँ पे 45 लोग आके खाबे खाते थे, बूफे होता था। यही जेल इंतज़ामिया उनके सामने हाथ पकड़ के गुलामों की तरह मातहत खड़ी होती थी। कंडेम करता हूँ और इंशाअल्लाह ताला यही चीज़ फ्लोर ऑफ द हाउस पे उठाऊंगा। और मैं देखता हूँ ये मोहसिन नकवी हो, ये मरियम नवाज हो, ये शहबाज शरीफ हो, ये होम सेक्रेटरी हो, ये वो टाउट IG पंजाब पुलिस हो, टाउट IG जेल खाना जात हो, होम मिनिस्टर हो, होम सेक्रेटरी हो, इन सारों को हम लोग लाइन हाजिर करेंगे और पूछेंगे कि ये कैसे हुआ, ये क्यों हुआ, और ये हमारी इस्तकाक जो है वो मजरू हुआ। मैं इसको बर्दाश्त बिल्कुल नहीं करता, मैं इसको कंडेम करता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको कंडेम करती है। बहुत शुक्रिया शिबली साहब। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह के उमर अयूब साहब ने बात की कि हम आज अगर गए खान साहब से मिलने, तो ये एक तयशुदा मुलाकात थी। ये हर जुमेरात को ये तय हुआ है कि हमारी पार्टी के 6 लोग खान साहब से मिलने जाएंगे। ये बाकायदा अप्रूव शुदा है, ये कोई नई बात है नहीं। आपको मालूम है, सारी कौम को मालूम है कि हम यहाँ पे आके खान साहब से मिलते हैं और उनके साथ एक तबादला ख्याल होता है। अब हम सियासी जमात, सियासी ऑफिस होल्डर्स हैं, जिसमें कि सेनेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और नेशनल असेंबली को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ऐसे हालात में अगर 2 पुलिस के एक सुपरडेंट और एक डिप्टी सुपरडेंट आके वो हमें धमकी देता है, कानून पढ़ता है कि जी अगर आपने सियासी गुफ्तगू की तो फिर कानून अपना रास्ता लेगा। मतलब क्या है? मतलब यही है कि ये धौस थी, और हम न सिर्फ कि एक पार्टी के रुकन हैं, न सिर्फ कि हमारे एक ओहदे है हमारे पास, इलेक्ट किया हुआ है MNAs को, अपने उमर अयूब साहब को नेशनल असेंबली में, और हमें इलेक्ट किया हुआ है खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली ने। हम इलेक्टेड लोग हैं और उसके साथ साथ हम अपने दोनों हाउसेस में रिस्पेक्टिवली लीड कर रहे हैं। अगर इस तरह की बात है तो फिर हमें ये भी कहें कि आप पार्लियामेंट में भी बात न करें, सियासी बात नहीं करें, वहाँ पे भी हमें बात यही करनी चाहिए कि जी आज मौसम का हाल कैसे है, ये आपने जो कमीज़ ख़रीदी है ये कौन सी है। ये बहुत मज़ा का खेज़ बात हो रही है। ये जो नए ज़ाब्ते, नए लोग जिस तरह से एक सियासी माहौल को ख़राब कर रहे हैं, और यही वजह है कि मुल्क आज तबाही के गड़े में गिर चुका है। आप लाख तकरीरें करें, आप लाख उम्मीदें दिलाएं, लेकिन जो कुछ ग्राउंड पे हो रहा है, चाहे वो पाकिस्तान के अवाम के साथ हो या उनकी सबसे बड़ी नुमाइंदा जुमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ जो हो रहा है, तो ये मुल्क नहीं तरक्की कर सकता, ये मुल्क आगे नहीं जा सकता, ये सियासी अदम इस्तेकाम नहीं ख़त्म हो सकता, ये मईशत नहीं ठीक हो सकती। अवाम जो महंगाई के बोझ तले दब गए हैं, उनके लिए आप उम्मीद भी ख़त्म कर रहे हैं। और ये जो इस किस्म के जो आज हुआ है हमारे साथ, ये इस बात को कंफर्म करता है कि जो भी अहले इक़्तिदार हैं वो नहीं चाहते कि इस मुल्क का एक मुस्तकबिल हो,
ایک روشن مستقبل ہو. وہ یہی قانون زور سے ڈنڈے سے اس ملک کو تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں. اور یہ بالکل ہماری جو سیاسی جدوجہد ہے، ہم نے قانون اور آئین کے درمیان رہتے ہوئے اپنی سیاست کی ہے. اور آج کا یہ اپرووڈ ملاقات، اس میں یہ کنڈیشن ڈالنا کہ آپ سیاسی گفتگو خان صاحب کے ساتھ نہیں کر سکتے، یہ بالکل ان ایکسیپٹیبل ہے. ہم بھی اس کو اپنے فلور آف دا ہاؤس میں بھی اٹھائیں گے اور ہم کورٹس میں بھی جائیں گے. میں یہاں پہ اپنے تحریک انصاف کے جتنے ایکٹیوسٹ ہیں ان کو دلی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. 13 اگست کی شب، 14 اگست کو آپ نے جشن آزادی، حقیقی جشن آزادی آپ نے منائی، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی اس جستجو کی وجہ سے، اور بالخصوص آپ کے پنجاب کے، سندھ کے اور بلوچستان، جہاں پہ فسطیت کا بازار گرم تھا، لوگوں کو صرف پاکستان کا جھنڈا اور پی ٹی آئی کا جھنڈا لہرانے کے اوپر ان کے اوپر ایف آئی آر ہوئی ہیں، جس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. میں اپنے تمام پی ٹی آئی ایکٹیوسٹ کو میں سلام پیش کرتا ہوں، بالخصوص پنجاب، آپ کے سندھ اور آپ کے بلوچستان کے ایکٹیوسٹ کو. بہت شکریہ. یہ بتائیے گا، جنرل فیض کی گرفتاری کے بعد نئے انکشافات سامنے آ رہے ہیں. آج بھی مزید ریمانڈ کو پوری حراست میں دیا گیا ہے، جیل میں بھی کچھ لوگ پکڑے گئے ہیں. ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ جنرل فیض سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اور قانون مانتا ہے، دوسری طرف نئے انکشافات ہو رہے ہیں کہ راس کا عمران خان سے ریٹائرمنٹ کے بعد بھی تعلق تھا اور رابطے تھے. تو کیا کہیں گے اس پر؟ 9 مئی کا بھی ان پہ الزام ہے کہ وہ بھی براہ راست ملوث تھے اس میں. کیا ہے آپ کا؟ بڑا اچھا سوال ہے. جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے سے جو آپ بات کر رہے ہیں، وہ آرمی ایکٹ اور فیلڈ جنرل کورٹ مارشل، وہ اپنا رستہ خود اختیار کرے گا. اس ڈپارٹمنٹ کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے آرمی مسلح افواج بھی، وہ خود بخود اپنا راستہ اختیار کرے گا، اور قانون اپنا ان کے پاس حق ہے جانے کا ہائی کورٹ میں. جہاں تک وزیر اعظم عمران خان صاحب کی بات ہے، وہ تو وزیر اعظم تھے اور دلوں پہ آج بھی رائج کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جن لوگوں کو فوج کے بارے میں معلوم نہیں، ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ اپنا چپڑاسی بھی نہیں رکھ سکتا، وہ محرون منت ہوتا ہے آرمی چیف کے. ڈی جی آئی ایس آئی ریڈیٹڈ پاور لیتا ہے آرمی چیف سے. اس وقت آرمی چیف تھے جنرل باجوہ. تو جو چیزیں بھی ہوئی ہیں تو جنرل باجوہ صاحب سے پہلے پوچھیں کہ جی آپ کے کمانڈ کے نیچے بحیثیت آرمی چیف یہ چیزیں کیوں ہوئی. نمبر ایک، اس پہ کور کمانڈرز بھی ہیں، اس پہ جنرل فیض بھی ہیں، اس پہ بہت سارے، یہ سارے کے سارے جو ہیں پھر ساروں کو سامنے آنا چاہیے. اور فیلڈ جنرل جی ٹیکنیکلی وزیر اعظم کے نیچے آتی ہے، پر آپ کو معلوم ہے کہ ڈائریکٹلی وہ آرمی چیف کو رپورٹ کرتی ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ سرونگ جنرل اس کو لیڈ کر رہا ہے. صرف ایک بات تاریخ میں جنرل کلو صاحب، محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ٹائم پہ ڈی جی آئی ایس آئی ایک ریٹائرڈ جنرل تھے، ورنہ ہمیشہ سرونگ جنرل ہوتا ہے. جو سرونگ جنرل ہوتا ہے وہ آرمی چیف کے تابع ہوتا ہے. گو کہ آپ کے آئین اور قانون میں وہ وزیر اعظم کے تحت آتا ہے. وزیر اعظم کو تو اس کو تو یہ نہیں پتا کہ وہاں پہ رستہ کہاں پہ ہے، وہ تو وہاں پہ دیکھ کے، جو ہمارا ابھی کا فارم 47 کا وزیر اعظم ہے، وہ تو ایک حوالدار صاحب آ جائیں اس کو وہ 3 بار سلوٹ کر کے تو سائٹ پہ وہاں پہ کرسی پہ بٹھاتے ہیں. ان کی تو یہ اوقات ہے. تو یہ آپ کو حقیقت سامنے آنی چاہیے. اور دوسری بات، ان کے اوپر یہ ٹاپ سٹی کا جو الزام لگا ہے، تو ہم لوگ ایک بات اور پوچھنا چاہتے ہیں کہ جناب جو افسران اور انسپیکٹرز آئی ایس آئی کے جا کے انہوں نے وہ نقدی اماؤنٹ ادھر سے لی، ان کے خلاف بھی پھر وہ ہونا چاہیے، فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہونا چاہیے. پھر ہمارے تحریک انصاف کے ایکٹیوسٹ خواتین اور ہمارے مرد لوگوں کے گھروں میں اس پہ آئی ایس آئی تھی، ایم آئی تھی، آئی بی تھی، فیلڈ انٹیلیجنس یونٹ تھی، اسپیشل برانچ تھی. یہ جا کے وہاں پہ ان کے گھروں میں توڑ پھوڑ ہوئی ہے، چوریاں ہوئی ہیں. تو اس وقت کے جو بھی آپ کے سربراہ ہیں ان ساروں کے خلاف ایف آئی آرز اور فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہونا چاہیے. ایک آپ نے یہ بات کی کہ ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ آرمی چیف کے انڈر ہے، وہ چپڑاسی بھی نہیں رکھ سکتا. رات کو خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ وہ بطور کور کمانڈر پشاور جو تحریک عدم اعتماد آ رہی تھی آپ کی حکومت کے خلاف، اس کو ناکام بنانے کے لیے سرگردہ تھے. آرمی چیف کے دیکھیں سب سے اس کا مطلب ہے، اگر یہ بات ہے تو آپ کی بانی آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی حکومت کرانے میں باجوہ صاحب جو تھے وہ کردار ادا کرتے رہے. تو یہ دونوں باتیں تو آپس میں خواجہ آصف کو تو آرمی وہ ہے، گو کہ وہ اس کو کہتے ہیں ڈیفنس منسٹر، اس کو تو اسٹرکچر کا پتہ نہیں ہے، دور دور سے اس کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. وہ تو اپنے گھر میں اس کو کوئی جی ایچ کیو کے قریب پھڑکنے نہیں دیتا ہے ڈیفنس منسٹر. حقیقت یہ ہے. نمبر ایک، اس کو تو میرا خیال ہے کسی ڈیٹ آفس میں کوئی نہیں آنے دیتا. دوسری اہم بات یہ ہے
کہ وہ ایبٹباد میں ایک اینیمل ٹرانسپورٹ ہے نا وہاں پہ آپ کی جہاں پہ خچرے وہ سیاچن کے لیے رکھتے ہیں وہاں پہ اس کو نہیں گھسنے دے کوئی. نمبر 1. نمبر 2 آپ والی بات جو ڈی جی ایم آئی ہوتا ہے یا ڈی جی آئی ہوتا ہے وہ ڈائریکٹلی تابع ہوتا ہے آرمی چیف کے, تو لہٰذا جنرل باجوہ سے یہ سوال ضرور پوچھیے گا. بہت شکریہ. تھینک یو.